ویلکم بیک ٹو مائی چینلز. تو ویورز کیسے ہو؟ آج آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے والے ہیں کچھ فینی کلپ چھوٹی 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 جو کتنے بڑے جڑے ہوئے ہیں اور مزیدار ہیں. چلو ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. چلو یار کم لک ایٹ دس. اوئے اسٹارٹ نہیں ہوئی. اب کیا کروں گی یار کیسی دنیا یار. انوکھا ہی کام کرے گا لگتا بھی شکل تو کہاں سے آتے ہیں یہ لوگ چاکر ماس پاٹا لا رہے ابھی بھیا آئے گا نا بھیڑو. یار زبردست ہے یار. میں تھا میں سمجھا ان کی ہوش کر رہا ہے. میں سمجھا ان کی ہوش کر رہا لگا چور ہو لگا تھوڑی بھی یہی سمجھ رہی کہ کتے اتنے پرفیوم چھڑکیا پر وہ پرفیوم تو باہر بنا ماسک سے بے ہوش جڑی کیتی نا وہ خطرناک ہے. تو ماسک پھٹ پھٹ گیا ویسے پھر. اچھا جی دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہوئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے نال بیل آئیکن پریس کرو. نیکسٹ ویڈیو یار مائی یاد ہے یار میرے ملاقات ہوئے گی.